بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ قاریہ کے حوالے سے ہمارا یہ آج کا پروگرام ہے جس میں پروردگار قیامت کے وقت کو یاد دلا رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ قیامت کی منزل آسان نہیں ہوگی، اور اس سورہ میں قیامت کے حوالے سے تذکرہ ہے۔ یہ سورہ مکی سورہ ہے اور اس کی کل تعداد آیات کی 12 بنتی ہے۔ اس سورہ کی فضیلت کے حوالے سے الگ الگ روایات موجود ہیں۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ جو شخص سورہ قاریہ کو ہر روز پڑھے اور اس کی تکرار کرے تو خدا اس کو فتنہ دجال سے محفوظ رکھے گا، اور روز قیامت جہنم کی آگ سے بھی اس کو بچائے گا۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس اعتبار سے یہ سورہ کتنا اہم ہے، خاص طور پر آخر زمانے کے اعتبار سے، اس لیے کہ جو آخر زمانے کے حوالے سے اہم ترین فتنہ بتایا گیا وہ دجال کا فتنہ ہے، اور یہ وہ سورہ ہے کہ جو اس حوالے سے ہمیں دجال کے فتنے سے بچانے میں مدد کرنے والے ذکر میں سے ہیں۔ اس سورہ کی تلاوت کرنا، اس لیے جتنا ممکن ہو سکے اس سورہ کی تلاوت کی جائے۔ خود حدیث نبوی میں بھی ہے کہ جو شخص بھی سورہ قاریہ کو پڑھے گا، بروز محشر اس کا میزان وزنی ہوگا، بھاری ہوگا، یعنی جب انسان کے نامہ اعمال کو تولا جا رہا ہوگا تو کیفیت یہ ہوگی کہ انسان اپنے نامہ اعمال میں اس حصے کو کہ جس میں نیکیاں جا رہی ہیں دیکھ رہا ہوگا کہ کتنا وزن ہے۔ فرما رہے ہیں اللہ کے رسول کہ جو اس سورے کی تلاوت کرتا ہے، اس کو پڑھتا ہے، قیامت کے دن اس کا وہ میزان وزنی ہوگا۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ اگر کوئی کاروباری تنگ دستی میں مبتلا ہو تو اس سورے کو لکھ کر اپنے پاس رکھے، پروردگار اس پر رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اور وسعت رزق کے حوالے سے یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اس سورے کو نوافل یا فرائض میں پڑھا جائے، یعنی نافلہ نمازوں میں یا واجب نماز میں پڑھا جائے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اس شخص کے رزق میں اضافہ فرمائے گا اور اس کی بدحالی خوشحالی میں تبدیل ہو جائے گی۔ خصوصاً آج کل کے زمانے میں جب رزق کمانا، حلال رزق حاصل کرنا بہت مشکل ہے، ایسے میں یہ سورہ انسان کے لیے ایک مددگار کی حیثیت رکھتا ہے۔ پروردگار پر توکل کر کر اگر انسان اس سورہ کی تلاوت کرے نماز میں اور نماز سے ہٹ کر بھی، تو انسان کے رزق میں وسعت کا سبب بنے گا۔ مصباح کف حمی میں لکھا گیا ہے کہ اس سورہ کو تشت پر لکھا جائے اور عرقِ گلاب سے دھو کر اس کے پانی کو مکان میں اگر چھڑکا جائے تو جہاں جہاں حشرات الارض زیادہ ہوں تو پروردگار کے اذن سے یہ حشرات الارض وہاں سے بھاگ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں۔ یہ بھی اس سورہ کے فوائد میں لکھا گیا ہے۔ میں چاہوں گا کہ پہلے سورہ کی تلاوت کر لی جائے اور اس کا ترجمہ واضح کر دیا جائے، اور پھر سورہ کے اندر موجود نکات کی طرف اشارہ کیا جائے۔ سورہ کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ القارعہ تو ملقارعہ، قارعہ سے کیا مراد ہے؟ اب اس حوالے سے مفسرین کا اختلاف ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی ایسی آواز ہو جو ہلا دینے والی ہو، سور جب پھینکا جائے گا یا پھونکا جائے گا تو اس وقت جو آواز ہوگی اس کے حوالے سے یا تو اشارہ ہے، یا وہ واقعات ہیں جو قیامت کے میدان میں پیش آئیں گے جو انسان کو ہلا دینے والے ہیں، یعنی ان کا سامنا کرنا آسان نہیں ہوگا۔ بعض ترجمہ کرنے والوں نے اس کا ترجمہ اس طرح کیا ہے کہ کھڑکھڑانے والی، یعنی ایسی چیز جو انسان کو ہلا دے، جو انسان کی توجہ کو سلب کر لے۔ القارعہ تو ملقارعہ، وہ ہلا دینے والا حادثہ۔ کیا ہے وہ ہلا دینے والا حادثہ؟ وما ادراک ملقارعہ، اور آپ کو کس چیز نے بتایا ہلا دینے والا حادثہ کیا ہے؟ یعنی وما ادراک ملقارعہ، یعنی اس ہلا دینے والے واقعے کو ہم اب تصور بھی نہیں کر سکتے، نہیں درک کر سکتے، نہیں سمجھ سکتے جب تک اس کو دیکھ نہ لیں، یعنی ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے کہ وہ کیا کیفیت ہوگی، کیسا ہولناک منظر ہوگا، کیا قیامت کا منظر ہوگا، کیا واقعات ہوں گے۔ اور اس کے ذریعے پروردگار انسان کو سوچنے پر مجبور کر رہا ہے کہ انسان قیامت کے بارے میں سوچے۔ تو ابتدائی آیت جس میں قارعہ کا تذکرہ ہے، ایک ایسی چیز کا کہ جو انسان کو ہلا دینے والی ہے،
اور یہ کب ہوگی اس کے حوالے سے مزید وضاحت اگلی آیت میں کہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، اس روز لوگ بکھرے ہوئے پروانوں کی طرح ہوں گے، وتکون الجبال کالعہن المنفوش، اور پہاڑ دھنی ہوئی اون کی طرح ہو جائے گا۔ یعنی اس دنیا میں کیفیت یہ ہوگی کہ وہ جو طاقت کی، یعنی طاقت کے اعتبار سے جس کی مثال دی جاتی ہے کہ وہ مثلا کوئی شخص ہے جو طاقت میں بہت زیادہ قوی ہے، طاقتور ہے، تو اس کے لیے پہاڑ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ وہ پہاڑ ہے، اور پروردگار بیان فرما رہا ہے کہ یہ ایسا واقعہ ہوگا، ایسی سخت آزمائش کا لمحہ ہوگا، ایسا لمحہ ہوگا کہ پہاڑ دھنی ہوئی اون کی طرح ہو جائے گا، یعنی پہاڑ کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہے گی، وہ ساری طاقت جو پہاڑ کے اندر ہے وہ سب ختم ہو جائے گی، رواں رواں ہو جائے گا۔ گویا شاید دنیا کے اختتام کی طرف اشارہ ہے، لوگ بکھرے ہوئے پروانے کی طرح ہوں گے، اور پھر وہ کیفیت آئے گی کہ جب انسان کے نامہ اعمال کو تولا جائے گا اور اس کا حساب و کتاب ہوگا، اور جب حساب و کتاب ہوگا تو فاما من ثقلت موازینہ، جس کا پلہ بھاری ہوگا، فہوا فی عیشۃ راضیہ، تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا، آسان اور بہترین زندگی گزار رہا ہوگا۔ واما من خفت موازینہ، اور جس کا پلہ ہلکا ہوگا، جس نے اپنی زندگی میں کوئی اچھا کام نہیں کیا، اعمال صالحہ کو انجام نہیں دیا یا برے اعمال کو انجام دیا، فامہ ہاویہ، اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا۔ اب یہ ہاویہ کیا ہے، خود پروردگار اس کی طرف متوجہ کرتا ہے، وما ادراک ما ہیا، اور آپ کو کس چیز نے بتایا ہاویہ کیا ہے؟ ہاویہ انسان درک نہیں کر سکتا، ہاویہ کیا ہے سمجھ نہیں سکتا، نار حامیہ، اصل میں حقیقت میں یہ جو ہاویہ ہے وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، یعنی اس کی شدت ایسی ہوگی، ایسی آگ ہوگی کہ جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکے گا، اور وہ ٹھکانہ ہوگا جس کا نام ہاویہ ہوگا، وہ مقام ہوگا کہ جہاں انسان کو رکھا جائے گا اگر اس کے اعمال اچھے نہ ہوئے تو۔ تو دونوں صورتیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں، وہ افراد کے جو اچھے اعمال کو انجام دیں گے، جن کا میزان بھاری ہوگا، جن کے اعمال میں نیکیاں ہوں گی، تو وہ تو خوشحال زندگی میں ہوں گے، لیکن اس کے مقابلے میں وہ افراد کے جو اس دنیا میں توجہ نہیں دیتے، اپنی زندگی کو ایسے ہی گزار لیتے ہیں، دین کے احکامات پر عمل نہیں کرتے، ان کا میزان نے عمل ہلکا ہوگا، اور نتیجاً ان کا ٹھکانہ ہاویہ یعنی جہنم ہوگا، جو بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی۔ تو انسان مال دنیا اور دنیا کی خاطر آخرت کو بھول جاتا ہے، اور یہی اس سورے کا پیغام ہے کہ انسان آخرت کو یاد رکھے۔ ہاں یہ بات ذہن میں رہے، اللہ کے رسول کے زمانے میں بھی جب جہنم کا تذکرہ آتا تھا، اور اللہ کے رسول جہنم کا جب تذکرہ کرتے تھے تو لوگ رویا کرتے تھے اور پروردگار سے پناہ مانگا کرتے تھے کہ پروردگار انسان کو جہنم سے محفوظ کرے، اے پروردگار ہم تیری پناہ چاہتے ہیں جہنم سے۔ اور مجھے وہ روایت بھی یاد آ رہی ہے کہ جس میں اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مریض کے پاس داخل ہوئے، جب مریض سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، کیا ہو گیا، تو اس نے کہا کہ میں نے نماز مغرب جب پڑھی تو میں نے اس میں سورہ قارعہ کی تلاوت کی، جب سورہ قارعہ کی تلاوت کی تو قارعہ کا جہنم کا تذکرہ جو میرے دل پر اتنا زیادہ اثر کیا کہ میں نے پروردگار سے دعا کی کہ اللہم ان کان علی عندک ذنب، اے پروردگار اگر مجھ پر کوئی گناہ ہے اور تو مجھے عذاب دینا جاتا ہے آخرت میں، تو اس دنیا میں دے دے لیکن مجھے آخرت کے عذاب سے بچا لے۔ اللہ کے رسول نے جب یہ سنا تو کہا کہ یہ تو نے کیا کیا اور کتنا برا کیا، کیا تو یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، تجھے یہ کہنا چاہیے تھا، یعنی پروردگار سے اپنے گناہوں کی معافی بھی مانگنی چاہیے تھی، اور پروردگار سے یہ طلب کرنا چاہیے تھا کہ اے پروردگار میری دنیا اور آخرت دونوں کو بہترین بنا دے۔ فدعا له، اللہ کے رسول نے اس شخص کے لیے دعا کی، حتیٰ افاقہ، یہاں تک کہ وہ اپنی بیماری سے اپنے آپ کو وہ ٹھیک ہو گیا، اس کی بیماری دور ہو گئی۔ تو انسان اس سورے کو سنے، جہنم کو یاد کرے، پروردگار سے جہنم سے پناہ کو طلب کرے،
اور پروردگار سے دعا کرے کہ پروردگار اسے اس دنیا میں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو بہترین اعمال ہوں۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت موجود ہے کہ جو جملہ ہے، فَأَمَّا مَن ثَقُلَت مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، کہا کہ وہ جس کا نامہ اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا، امام فرماتے ہیں یہ آیت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نازل ہوئی، یعنی جس کا نامہ اعمال کا پلڑا سب سے زیادہ بھاری ہوگا وہ کوئی اور نہیں ہوگا، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے۔ اور پھر امام فرماتے ہیں وَأَمَّا مَن خَفَّت مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، فرماتے ہیں یہ امیر المومنین کے دشمنوں کے لیے نازل ہوئی ہیں کہ جن کے اعمال کا پلڑا خالی ہوگا، سبک ہوگا، اس کا انہیں کوئی فائدہ نہ ملے گا اور وہ ہاویہ میں جائیں گے، جہنم میں جائیں گے۔ پروردگار سے دعا ہے کہ ہمیں پروردگار ان لوگوں میں سے شمار کرے جو امیر المومنین کے اطاعت کرنے والے، ان کے چاہنے والے، ان کی ولایت کو ماننے والے ہیں۔ آخرت کے لیے اپنے آپ کو اس دنیا میں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بار الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، ہم تجھ سے پناہ طلب کرتے ہیں جہنم سے، بار الہ ہمیں آتش جہنم سے آزاد فرما۔ وصلی اللہ علی محمد۔